अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम क्लास फर्स्ट का मैथ पढ़ाने जा रहे हैं। आज हमारा टॉपिक है सब्ट्रैक्शन। तो शुरू करते हैं। पेज नंबर 64। प्यारे बच्चों, पतमे लट पजाओ एडिशन गो जमा करुन। जमा गो 2 तो 1 गई 3, 2 तो 2 गई 4। इथे कन तह यह समझ आमुत कि अस क्या कर पतमे लट। आज कर सब्ट्रैक्शन गो माइनस कर। वही अस निश 3 अमर 3 अमर मज खो अस अमर तत कस रूद 2। इथे पे अस निश 10 रपये 10 गो दुकान पे 5 रपयन हेत अस तत कह चीज तत कस रपये दिज तम अस वापस 5 रपये। तथ वन माइनस कर। तथे पे वो तुम पे किताब कुन। अस करो आज सब्ट्रैक्शन यानी माइनस। गो पार्ट हावान अत मज पिक्चर दिख अत मज कवज बनत गो अत मज बनत कस गो बनत 1 2 3 3 गो बनत यमो त्रो मज द्राय गाव वो कस रोज अत गो अस लेखो गस डबस मज 3 गो पे बथ माइनस अत और हत पत द्राय यमो मज गाव गो 3 मज द्राय गाव इज इक्वल टू गई 2 गो तत रूद 2 अत मज लेखो अस 2। इथे पे दोम पार्ट अत मज पिक्चर हत अत मज किताब हत अस वो किताब कच 1 2 3 4 5 6 7 सारे 7 किताब। यमो 7 मज तुज मज 3 किताब 1 2 तो 3 गस मज लेखो 7 गस डबस मज पे अम मज 3 तुज मज गो माइनस गई अत 3 पत कस रोज अस निश पत रोज अस निश 4 गो ये इज इक्वल टस मज लेखो 4। पे ब्या पिक्चर ब्या पार्ट आम टमाटर हत कस टमाटर 1 2 3 4 यम 4 टमाटर 4 मज कहें तुलमुत गस डबस मज लेखो 4 माइनस लेखो 0 कहें तुलमुत तमुक मतलब गो 4 माइनस 0 गो इज इक्वल टू 4। पे ब्या पिक्चर अत पन गोट ही हत 1 2 3 3 पन गोट ये तथ 2 यमिस अतस मज 1 2 सारी कस 1 2 3 4 5 यम 5 पन गोट लेखो गस डबस मज 5 पे माइनस माइनस 2 यम तुलमित करो 2 माइनस लेखो 2 बिकस मज इज इक्वल टू तेल कस रूद 5 मज 2 तुल तत कस रूद 1 2 3 तत रूद 3। अम पे नेक्स्ट पेज नंबर 65 अत गोक पार्ट हत यह दोयो तरीको यम पार्ट कर हॉरिजॉन्टल तो ब्या कर वर्टिकल पार्ट। हॉरिजॉन्टल गो दोल पट वर्टिकल गो खड़ा पट। अमुक मतलब अस दोशवायो तरीको कर गोडनथ अत गोल दिख वो कच गोल 1 2 3 4 5 सारी अस 5 गोल दिख 5 गोलो मज चट अस 4 गोल 1 2 3 4 4 चट अस गो 5 अस गो लिखित माइनस 4 करस 4 माइनस तत रूद इज इक्वल टू 1। इथे पे ब्या तरीक खड़ा पे कन 5 माइनस 4 तत रूद 1। पे अमुक दोम पार्ट अत कस गोल दिख बाल दिख 1 2 3 4 5 6 यम सारी 6 यानी 6 लिख 6 मज तुज अस 2 बाल थोद माइनस करस 2 तमुक मतलब गो तत वो तत कस रूद 1 2 3 4 तत रूद 4 लेखो इज इक्वल टू 4। योर कन 6 माइनस 2 तत रूद 4 गो योर कन लेखो 4। पे अमुक त्रीम पार्ट वो कचा बाल सारे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 यम सारे 9 लिख और हत ये 9 पे माइनस माइनस कर 5 बाल अत तुल 1 2 3 4 5 तुज अस 5 तत कस रूद 1 2 3 4 तत रूद 4 लेखो इज इक्वल टू 4 गो ये 9 माइनस 5 तत रूद 4 गो ये लेखो 4। पे बे हत बन कन गोल ही बाल हिश बनत वो कस 1 2 3 4 1 2 3 4 यम 4 सारे यम 4 4 मज तुज अस चुशवे थोद करस माइनस 4 तत गो 4 ये 4 कड़ो तत रूद न कहें अमुक मतलब गो तत गो 0 इज इक्वल टू लेखो 0 4 माइनस 4 तो इज इक्वल टू गो 0। पे ब्या पार्ट बन कन वो कच बाल अत यम बाल हत 1 2 3 4 5 6 7 8 यम सारे 8 गो 8
پَتہٕ چھِ -3 چھِ یِمو منٛز تُلٕنۍ اَسہِ 1 2 3 3 تُج اَسہِ کَرٮ۪س -3 تَتہِ وٕچھو تَتہِ کٔژ روز 1 2 3 4 5 تَتہِ روز 5 گوٚو = لیکھو أسۍ 5 8 - 3 8 کَجہِ اَسہِ 3 تَتہِ روٗدۍ 5 پَتہٕ چھِ بیٛاکھ نیکسٹ پیج نمبر 66 یہِ چھِ سبٹرٛیکٹ اینٛڈ میچ اَتھ چھِ کَرُن گۄڈٕ ماینَس پَتہٕ چھِ کَرُن یِمَن گولَن سۭتۍ میچ منٛزبٲگمٮ۪ن گولَن سۭتۍ چھِ میچ کَرُن 4 - 2 وٕنۍ چھِ اَسہِ 4 بال 4 منٛز تُج اَسہِ 2 بال تَتہِ کٔژ بال روز تَتہِ روز 2 یہِ چھِ اَسہِ گۄڈٕنیُک پاٹ اورَے ہٕتھ گوٚو یہِ کوٚر اَسہِ میچ 2 سۭتۍ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ اَسہِ بیٛاکھ پاٹ 7 - 2 7 ڈوٗنۍ چھِ اَسہِ 7 ڈوٗنیو منٛز کھے اَسہِ 2 ڈوٗنۍ تَتہِ کٔژ روٗدۍ تَتہِ چھِ روزان 5 گوٚو 5 سۭتۍ کَرو أسۍ یہِ میچ تَمیُک پَتہٕ چھِ بیٛاکھ پاٹ 9 - 1 9 منٛز کَڑو 9 - 1 9 منٛز کَڑو أسۍ اَکھ تَتہِ کٔژ روٗدۍ تَتہِ روٗدۍ 8 گوٚو 8 سۭتۍ چھِ اَسہِ یہِ میچ کَرُن یِتھَے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ 5 - 1 5 منٛز چھِ اَسہِ اَکھ کَڑُن 5 رۄپیَن منٛز خرچاوو أسۍ 1 رۄپَے تَتہِ کٔژ رۄپیہِ روزِ تَتہِ روز 4 رۄپیہِ گوٚو 4 سۭتۍ کَرو أسۍ یہِ میچ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ پاٹ 6 - 3 6 - 3 وٕنۍ چھِ اَسہِ 6 رۄپیہِ 6 رۄپیَن منٛز اوٚن اَسہِ 3 رۄپیَن چیٖز تَتہِ کٔژ رۄپیہِ روز اَسہِ تَتہِ روز اَسہِ 3 رۄپیہِ گوٚو یہِ چھِ اَسہِ 3 سۭتۍ میچ کَرُن پَتہٕ چھِ بیٛاکھ 7 - 1 7 رۄپیہِ چھِ اَسہِ 1 رۄپَے خرچو اَسہِ تَتہِ کٔژ روٗدۍ تَتہِ روٗدۍ 6 گوٚو 6 سۭتۍ کَرو أسۍ یہِ میچ پَتہٕ چھِ 5 رۄپیہِ چھِ اَسہِ -0 اَسہِ خرچووٕے نہٕ اَمہِ منٛز کانٛہہ رۄپَے تَتہِ کٔژ رۄپیہِ روز اَسہِ تَتہِ روز اَسہِ 5 دۄشوَے سایڈٕ چھِ اَسہِ اَتھ گۄڈٕ ماینَس کَرُن پَتہٕ چھِ میچ کَرُن ییٚمہِ سایڈٕ مۄکلو اَسہِ ماینَس کٔرِتھ پَتہٕ کوٚر مےٚ وۄنۍ کَرو أسۍ ییٚمہِ سایڈٕ اَتھ ماینَس تہٕ پَتہٕ کَرو یَتھ سۭتۍ میچ گۄڈٕنیُک چھِ اَسہِ گۄڈٕنیُک پاٹ 9 - 5 9 رۄپیہِ چھِ اَسہِ 9 رۄپیہِ منٛز خرچاے اَسہِ 5 رۄپیہِ تَتہِ کٔژ روز تَتہِ روز 4 گوٚو 4 سۭتۍ چھِ میچ کَرُن اَمہِ پَتہٕ چھِ 8 - 2 8 منٛز کَڑو أسۍ 2 تَتہِ کٔژ روٗدۍ تَتہِ روٗدۍ 6 گوٚو 6 سۭتۍ چھِ اَسہِ میچ کَرُن تَمہِ پَتہٕ چھِ 7 - 4 7 منٛز چھِ اَسہِ 4 کَڑٕنۍ تَتہِ کٔژ روٗدۍ تَتہِ روٗدۍ 3 گوٚو 3 سۭتۍ چھِ اَسہِ میچ کَرُن پَتہٕ چھِ بیٛاکھ 8 - 0 8 منٛز کَڑو نہٕ أسۍ کٕہٕنۍ رۄپَے خرچاوو نہٕ أسۍ 8 رۄپیہِ چھِ اَسہِ أسۍ خرچاوٕنۍ تَتہِ کٔژ تَتہِ روٗدۍ 8 گوٚو 8 سۭتۍ چھِ اَسہِ 8 سۭتۍ میچ کَرُن پَتہٕ چھِ بیٛاکھ پاٹ 5 - 3 5 منٛز کَڑو أسۍ 3 تَتہِ کٔژ روٗدۍ تَتہِ روٗدۍ 2 گوٚو أسۍ جُڑاوو یہِ 2 سۭتۍ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ 8 - 3 8 منٛز چھِ اَسہِ 3 کَڑٕنۍ تَتہِ کٔژ روٗدۍ تَتہِ روٗدۍ 5 گوٚو 5 سۭتۍ چھِ اَسہِ یہِ میچ کَرُن 5 سۭتۍ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ پاٹ 7 - 7 اَسہِ چھِ 7 رۄپیہِ 7 منٛز خرچاے اَسہِ 7 رۄپیہِ بَرابر تَتہِ کیٛاہ روٗد اَسہِ نِش تَتہِ روٗد نہٕ اَسہِ نِش کِہیٖنۍ تَمیُک مطلب گوٚو 0 اَسہِ چھِ 0 سۭتۍ یہِ میچ کَرُن تہٕ یہِ لیسن گٔے اَسہِ اَتام یہِ کَمپٕلیٖٹ تہٕ باقٕے وٕچھو أسۍ کَرو أسۍ بیٚکہِ ساتہٕ تُہۍ دیٖزیو اَتھ پانہٕ تہِ نظر بیٚیہِ کٔرۍزیو اَتھ یہِ ٹرٛاے تۄہہِ تَگیو اِنشاء اللہ تھینٛک یوٗ